مشیرہ کے مشہور اور معروف کاروباری شخصیت خان پرویز خان کی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت، کارکنوں کا خان پرویز خان کے فیصلے پر خیر مقدم، اسلام آباد سے واپسی پر خان پرویز خان کا شاندار استقبال کیا گیا اور خان پرویز خان کی پیپلز پارٹی میں شمولیت پر کارکنوں نے بنگلے ڈال دیے اور ڈول کے تاپ پر رقص کیے۔ خان پرویز خان کے فیصلے پر سب کارکن متفق، کارکنوں نے خان پرویز خان کو سہرے اور مالے پہنائے، کارکنوں کا جوش و جذبہ دیکھ کر خان پرویز خان نے کہا کہ انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی اور پیپلز پارٹی کی ہوگی، تحریک انصاف نے صرف تبدیلی کے نعرے لگائے تھے، اصل تبدیلی ہم لے کر آئیں گے، نوجوانوں کو روزگار فراہم کریں گے، میرا ایک نکاتی ایجنڈا ہے وہ ہے بے روزگاروں کو روزگار فراہم کرنا۔ آج کل معاشرہ جو خرابی کی طرف گامزن ہے اس کی وجہ بے روزگاری ہے، جب ہمارے نوجوانوں کو روزگار میسر ہوگا تو برائی اپنے آپ ہی ختم ہوگی۔ خان پرویز خان نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی غریبوں کی پارٹی ہے، روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ سچا ثابت کر کے دکھائیں گے۔ کیمرامین رخسار زادہ کے ساتھ اسد محمد، سچ نیوز، نوشہرہ۔ تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سچ ٹی وی ڈاٹ پی کے، دیکھتے رہیے سچ۔